إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام آدم علیہ السلام کی بیٹیاں یہ سیریز لے کر میں پھر حاضر ہوں آپ کے سامنے اس نشست میں آپ کا استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آدم کی بیٹیوں میں کیا خوبیاں ہوتی ہیں میں اس کا تذکرہ کئی نشستوں سے کر رہا ہوں اتنی خوبیاں ہیں آپ میں کہ وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی آئیے خواتین اسلام آج میں پھر آپ کے سامنے آپ ہی کی ایک خوبی کا تذکرہ کرنے جا رہا ہوں اللہ کرے کہ آپ اسے سن رہی ہیں تو یہ خوبی آپ کے اندر بھی ہو وہ خوبی کیا ہے وہ خوبی یہ ہے کہ ایک مومنہ خاتون اللہ پر ایمان رکھنے والی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول تسلیم کرنے والی اللہ کی کتاب قرآن مجید کو آخری کتاب ماننے والی آخرت کے دن اور اچھی بری تقدیر پر ایمان لانے والی جنت اور جہنم کو تسلیم کرنے والی یہ خاتون مہمان نواز ہوتی ہے کشادہ دلی کا ثبوت دیتی ہے مہمان کے آنے پر تنگی کا شکار نہیں ہوتی ویسے سماج میں معاشرے کے اندر بہت سارے گھروں کا اگر جائزہ لیا جائے تو مہمان آنے پر لوگ تنگی محسوس کرتے ہیں خواتین ان میں بھی کبھی کبھار ایسی عادتیں آ جاتی ہیں جو نہیں ہونا چاہیے کہ مہمان آ گئے تو وہ اپنا منہ بنا لیتی ہیں کھانے پکانے ہیں اس کا اہتمام کرنا ہے اس کا اہتمام کرنا ہے پریشان ہونا ہے نہیں میری بہنوں ایک مومنہ خاتون کی یہ صفت نہیں ہوتی بلکہ اس کی خوبی ہے کہ مہمان آنے پر وہ کشادہ دل رہتی ہے وہ مہمان نوازی میں پیچھے نہیں ہٹتی اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے ایک واقعہ میں آپ کو سناؤں حضرت ام معبد کا یہ واقعہ البدایہ والنہایہ جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 29 پر ہے اسی طرح زاد المعاد علامہ ابن قیم کی کتاب زاد المعاد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 54 پر ہے اس واقعے کو آپ الرحیق المختوم میں بھی پڑھ سکتے ہیں واقعہ ام معبد ام معبد یہ بڑی مہمان نواز خاتون تھیں جو بھی ان کے پاس سے گزرتا تھا ان کے خیمے سے اس کو بلا پوچھے اس کی مہمان نوازی کرنا اس کو پانی پلانا پینے کے لیے دودھ دینا یہ ان کی خاص صفت تھی ہمارے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت کر کے مدینے کو آپ جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ اس سفر میں 4 لوگوں پر مشتمل تھا 2 اونٹنیاں تھیں ایک اونٹنی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے یار غار حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے سوار تھے اور دوسری اونٹنی پر حضرت ابوبکر کے غلام عامر بن فہیرہ اور اسی طرح راستہ دکھانے والے راستوں کے ایک ماہر انسان جو غیر مسلم تھے جن کا نام عبداللہ بن اوریقت ہے یہ دونوں دوسری اونٹنی پر سوار تھے چاروں افراد کا یہ قافلہ غار ثور سے نکل کر مدینے کی طرف روانہ ہوا راستے میں بہت سارے واقعات رونما ہوئے لیکن ناظرین اور خواتین میں آپ کو
ام معبد ان کی مہمان نوازی کا واقعہ بتانا چاہتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ تین افراد پر مشتمل یہ قافلہ چلتا رہا۔ قبا سے پہلے ام معبد الخزاعیہ اس نامی خاتون کا خیمہ نظر آیا جو راستے ہی میں تھا۔ ام معبد اصل میں یہ کنیت ہے ان کی، ان کا اصل نام ہے عاتکہ بنت خالد الخزاعیہ۔ اسی طرح ان کے شوہر ابو معبد، ان کا بھی اصلی نام ہے اکسم، اکسم بن ابی الجون الخزاعی، قبیلہ خزاع کے تھے دونوں۔ ام معبد اپنے شوہر ابو معبد کے ساتھ اپنے خیمے میں اسی مدینے کے راستے میں رہتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قافلہ مکے سے نکل کر مدینہ کو جب روانہ ہوا تو قبا سے پہلے ام معبد کے خیمے سے گزرا۔ وہاں پہنچ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اترے۔ ام معبد کے پاس اتفاق سے اس دن کچھ نہیں تھا کہ وہ ضیافت کرتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خود عرض کیا، ام معبد کیا ہماری ضیافت کے لیے تمہارے پاس کچھ ہے؟ وہ پیاری خاتون کہنے لگی کہ اگر ہمارے پاس کچھ ہوتا تو آپ کو ہم کہنے کا موقع نہیں دیتی، ہم خود لے کر حاضر ہو جاتی، لیکن آج اتفاق سے ہمارے گھر میں نہیں ہے، ہمارے شوہر بکریوں کو لے کر چرانے گئے ہیں، وہ شام کو واپس ہوں گے۔ اتنے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ام معبد کے گھر میں پڑی، ایک کونے میں جہاں ایک دبلی پتلی لاغر بکری بندھی ہوئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ام معبد، یہ بکری تو آپ کی ہے؟ بولے ہاں۔ بولے یہ بکری دودھ دیتی ہے؟ کہا نہیں، اس کے لاغر پن اور بیماری کی وجہ سے یہ دوسری بکریوں کے ساتھ ریوڑ میں نہیں جا سکی، اسی لیے اس کو یہاں باندھ دیا گیا ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ام معبد اگر آپ اجازت دو تو میں آپ کی اسی بکری سے دودھ دوہنا چاہتا ہوں۔ ام معبد کہنے لگی، اے بھلے انسان، آپ کو تو وہ بکری نظر آ رہی ہے، کتنی دبلی پتلی ہے، کتنی لاغر ہے، اس کے ہڈیوں میں گودا نہیں دکھ رہا ہے، اس کے پیٹ چپکے ہوئے ہیں، اس کا تھن چسکا ہوا ہے، کیسے دودھ آپ نکالیں گے؟ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصرار کیا، ام معبد اگر تم اجازت دو تو میں دودھ نکالتا ہوں۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، اگر آپ کا اصرار ہے تو میں بکری کو لے آتی ہوں۔ اتنے میں ام معبد اپنے گھر کے کونے میں گئیں اور بندھی ہوئی اس بکری کو نکال کر کھول کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ دھلا اور بسم اللہ پڑھ کر کے بکری کی چھاتی پر آپ نے اپنا ہاتھ لگایا۔ اتنے میں بکری کا تھن بھر گیا، تن گیا۔ حدیث میں ہے کہ بکری نے اپنے دونوں پاؤں پھیلا لیے، اس قدر اس کا تھن بڑا ہو گیا، دودھ سے بھر گیا کہ بکری نے اپنے پاؤں پھیلا دیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام معبد سے کہا، ام معبد ذرا کوئی بڑا سا برتن دو۔ ام معبد نے لا کر ایک بڑا سا پیالہ آپ کے ہاتھ میں تھمایا، برتن دے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا دودھ نکالنا شروع کیا، برتن بھر گیا، آپ نے نکال کر سب سے پہلے ام معبد ہی کو پلایا۔ ام معبد یہ لو، آپ پی لو۔ ام معبد نے پیا، اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد پھر آپ نے وہی برتن لیا، دوبارہ آپ نے اس میں دودھ دوہا اور بکری نے پھر دودھ دیا اور وہ بھر گیا۔ پھر آپ نے خود پیا، ابو بکر کو پلایا اور اپنے ساتھ موجود عامر بن فہیرہ اور عبداللہ بن عریق سبھی کو پلایا، سب آسودہ ہو گئے، پھر بھی دودھ بچ گیا۔ آپ نے پھر اور تھوڑا سا دودھ نکالا اور اس پیالے کو بھر کر ام معبد کے ہاتھ میں تھما دیا، ام معبد یہ دودھ رکھ لو اپنے گھر میں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پی کر آسودہ ہو کر اپنے قافلے کے ساتھ پھر مدینہ کی طرف نکلے۔ ام معبد الخزاعیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کرامت کو دیکھ کر ایک ایک چیز نوٹ کیا، اور ام معبد کے شوہر جب شام کو واپس ہوئے تو ام معبد نے ان کے سامنے دودھ سے بھرا ہوا یہ کٹورا، یہ پیالہ پیش کیا۔ ان کے شوہر پوچھ بیٹھے کہ ام معبد، یہ دودھ کہاں سے آیا تمہارے پاس؟ تمہاری بکری تو بیمار ہے، ساری بکریاں تو میرے ساتھ گئی تھیں، کہاں سے آیا؟ تو ام معبد نے ان کو سارا ماجرا کہہ سنایا کہ ایک بھلے بزرگ آئے تھے، ان کے ساتھ اتنے لوگ تھے، ایسا ایسا واقعہ پیش آیا، اس کمزور بکری کو دیکھ کر انہوں نے مانگا اور میں نے لا کر پیش کر دیا، ہاتھ لگاتے ہی بکری کا تھن
भर गया, उसने अपने पांव फैला दिए और उस भले इंसान ने मुझसे प्याला मांग कर दूध दूहना शुरू किया और खूब दूहा, मुझे पिलाया, खुद पिया, अपने साथियों को पिलाया और उसके बाद फिर दूध निकाल कर मुझे प्याला देकर गए हैं। बड़े मुबारक इंसान थे वो। और उसके बाद फिर मैं माबत के खेमे से आप चले। इधर हुआ ये कि शाम को जब उम्मे माबद के शौहर अबू माबद आए और उन्होंने सारा माजरा देखा, उम्मे माबद ने सारी कहानी सुनाई तो कहने लगे, मुझे लगता है कि शायद ये वही हाशमी और कुरैशी हैं जिनको मक्का के लोग तलाशने के लिए निकले हैं। बहरहाल तारीख़ में है कि फिर ये दोनों इस्लाम ले आए अब सासलम की करामत से मुतासिर होकर। नाजरीन, नाइंसाफ़ी होगी अगर मैं उम्मे माबद की वो बात आपको ना सुनाऊँ जो उन्होंने अपने शौहर के पूछने पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक बयान किया। जब अबू माबद ने पूछा कि ऐ उम्मे माबद, ऐ मेरी बीवी, ज़रा बताओ तो सही, उस भले इंसान का हुलिया कैसा था? वो कितने लंबे, कितने चौड़े, कितने मोटे, कितने पतले, उजले कि सांवले, उनका हुलिया तो बयान करो, कैसे थे वो? तो हज़रत उम्मे माबद ने जिस अरबी लबो लहजे में, जिस फसाहत व बलागत के साथ उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक चीज़ बयान की है जिसका उन्होंने मुशाहदा किया था, उसे अरबी अदब ने लिख लिया है। उनके जुमले अरबी अदब का हिस्सा बन गए हैं। ऐ काश नाज़रीन किराम आपको अरबी ज़बान पता होती तो मैं आपको अरबी के जुमले वो सुनाता जो उम्मे माबद ने नबी की शान में, नबी की तारीफ़ करते हुए अपने शौहर अबू माबद को सुनाए थे। लेकिन अजीब इत्तेफाक है कि आप अरबी ज़बान और अरबी लिटरेचर से वाकिफ़ नहीं, लेकिन तर्जमा तो आप जान सकते हैं, आप उर्दू ज़बान तो समझते हैं। आइए उम्मे माबद ने जो को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान किया अपने शौहर के लिए अरबी में, उसका तर्जमा मुख्तलिफ अदीबों ने किया है। अल्लामा सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सीरत की मशहूर ज़माना किताब अर-रहीक़ुल मख्तूम लिखी और उसमें उम्मे माबद के वाक़े को नकल करते हुए उनके उन अदबी जुमलों को जो फसाहत व बलागत से पुर हैं उसका तर्जमा उर्दू अदब में किया है। आइए मैं आपको वो सुना देता हूँ कि उम्मे माबद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ किस अंदाज़ में बयान फरमाई। नाज़रीन, ये आपके लिए भी एक नसीहत की चीज़ होगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिये के ताल्लुक़ से। हज़रत उम्मे माबद ने अपने शौहर की दरख्वास्त पर जो बातें कहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी ने उसका तर्जमा कुछ यूं किया है, अल्लाह के रसूल कैसे थे, उम्मे माबद की ज़बान में सुनिए जिसका तर्जमा उर्दू आपके सामने पेश हो रहा है। कहती हैं, ऐ मेरे शौहर अबू माबद, वो इंसान ज़ाहिरी वज़ाकता के हामिल थे, जिस्मानी बनावट बड़ी माकूल थी, चमकता सा रंग था, ताबनाक चेहरा था, खूबसूरत बनावट थी, ना तोंदलेपन का आयब था और ना गंजेपन की कोई खामी थी, जमाले जहां ताब के साथ ढला हुआ पैकर था, सुरमगी आँखें थीं, लंबी पलकें, भारी आवाज़, लंबी गर्दन, सफ़ेद व सियाह आँखें, चमकदार काले बाल, खामोश हो जाएं तो बड़े बावक़ार, गुफ्तगू करने लगें तो बड़ी पुरकशिश, दूर से देखने में सबसे ताबनाक और पुरजमाल, करीब से देखने में सबसे खूबसूरत और पुरकशिश, गुफ्तगू में चाशनी, बात में वजाहत और बिल्कुल दो टूक, न मुख्तसर और न ही तवील व फजूल, अंदाज़ ऐसा कि गोया लड़ी से मोती झड़ रहे हैं, दरमियाना कद, ना तो नाटे कि निगाह में ना जचें और ना ही बहुत लंबे कि नागवार लगें, दो शाखों के दरमियान एक शाख की तरह है जो सबसे ज़्यादा ताज़ा और खुश मंज़र हो, आपके रफ़का आपके इर्द गिर्द हल्का बनाए हुए कुछ फरमाएं तो आपकी बातें तवज्जो से सुनते हैं, आप कोई हुक्म दें तो लपक कर बजा लाते हैं, आप बड़े ही मुता व मुकर्रम, आप न तुरशरू थे और न ही लगो बात करने वाले। नाज़रीन किराम, ये है उम्मे माबद अल-खुज़ाईया के उन जुमलों का एक सलीस उर्दू तर्जमा जो मैंने आपके सामने पेश किया।
ام معبد کے اس بیان سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا ہمارے سامنے کھڑا ہو، آپ کے ڈھانچے کو ہم دیکھ رہے ہوں۔ ایسی بلیغ اور فصیح خاتون تھیں وہ کہ انہوں نے عربی زبان میں اپنے جو جملے انہوں نے بیان کیے ہیں وہ فصاحت و بلاغ کے اعلیٰ معیار پر فائز ہیں۔ یہ تھیں وہ ام معبد جن کی مہمان نوازی کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ ہر آنے جانے والے کو وہ اپنے خیمے پر روک کر اسے کھلاتی پلاتی اور سیراب کرتی تھیں۔ یہ ان کی مہمان نوازی اور کشادہ دلی تھی۔ اسی طرح زمانے رسول کا ایک واقعہ آپ کو میں سناؤں۔ خاتون کتنی خوبیوں والی ہوتی ہے، کس قدر کشادہ دل ہوتی ہے، اس کے اندر مہمان نوازی کی صفت کس قدر کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ آئیے میں بتاؤں کہ ایک خاتون نے مہمان نوازی کرنے میں اپنے شوہر کی کس طرح سے مدد کی۔ یہ واقعہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے اور ان کے شوہر ابو طلحہ انصاری کا۔ اللہ رب العالمین نے اس واقعے کا تذکرہ قرآن کریم میں کیا ہے، سورہ حشر سورت نمبر 59 آیت نمبر 9 میں ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ۔ یہ لوگ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں چاہے ان کو کتنی ہی پریشانی لاحق ہو جائے۔ اس آیت کے شان نزول میں مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ ہوا یوں تھا، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھنے مسجد میں گئے، عشاء کا وقت تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مہمان آئے ہوئے۔ مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملے اور آپ نے کہا، صحابہ میرے اس مہمان کو کون اپنے گھر لے جانے کے لیے تیار ہے تاکہ اس کی مہمان نوازی کرے؟ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول میں لے جاؤں گا، آپ کے مہمان ہمارے مہمان ہیں۔ لے کر کے مہمان رسول کو اپنے گھر آئے، گھر میں اندر جا کر بیوی سے پوچھتے ہیں، ام سلیم میں اللہ کے رسول کے مہمان کو لے کر آیا ہوں، کیا تمہارے پاس کھانے کو کچھ ہے؟ ان کی وفادار بیوی ام سلیم رضی اللہ عنہا جواب دیتی ہیں کہ اے میرے سرتاج، گھر میں صرف بچوں کے کھانے کے برابر خوراک ہے، بچوں نے ابھی نہیں کھایا ہے، اگر وہ کھا لیں گے تو ختم ہو جائے گا۔ تو ایسا کرتے ہیں کہ بچوں کو سلا دیتے ہیں اور یہی بچوں کا کھانا ہم اس مہمان کو کھلا دیتے ہیں۔ ابو طلحہ، اس میں آپ تو نہیں کھا سکیں گے، اس لیے کہ اس میں ایک ہی آدمی آسودہ ہو سکتا ہے۔ ابو طلحہ انصاری نے کہا، میری پیاری بیگم، دیکھو ایسا کرو، بچوں کو سلا دیتے ہیں اور یہ کھانا تم تیار کرو، میں دسترخوان پہ پیش کرتا ہوں، میں بھی بیٹھتا ہوں کھانے کے لیے۔ جب ہم دونوں بیٹھ جائیں گے، میں بھی اپنا ہاتھ چلانا شروع کروں گا، مہمان بھی کھانا شروع کریں گے، تو تم چراغ کے پاس جانا، اس جلتے ہوئے چراغ کے پاس، اور اس کو ٹھیک کرنے کے بہانے بجھا دینا، اندھیرا ہو جائے گا، میں صرف اپنا ہاتھ چلاتا رہوں گا، مہمان سمجھیں گے میں کھا رہا ہوں اور وہ کھاتے کھاتے آسودہ ہو جائیں گے۔ اس طرح سے ہم اس مہمان کی مہمان نوازی کر سکتے ہیں اور اتنی خوراک میں ان کا پیٹ بھر سکتے ہیں۔ وفادار بیوی ام سلیم تیار ہو گئی، ٹھیک ہے میں ایسا ہی کروں گی جیسا آپ کا فرمان ہے۔ ام سلیم نے کھانا تیار کیا، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر پیش کیا، مہمان بیٹھے، کھانا شروع ہوا، ابو طلحہ بھی بیٹھ گئے ساتھ میں، کیونکہ زمانے کی تہذیب تھی کہ مہمان کے ساتھ میزبان بھی کھایا کرتا تھا۔ بیٹھے اور کھانا شروع ہی کیا تھا کہ ادھر ام سلیم رضی اللہ عنہا چراغ کے پاس گئیں جو جل رہا تھا، اور اسے ٹھیک کرنے کے بہانے انہوں نے اس کو بجھا دیا۔ اس پلاننگ کے مطابق اندھیرے میں حضرت ابو طلحہ کے مہمان کھاتے رہے، کھا کر وہ آسودہ ہو گئے، ابو طلحہ بھی وہیں بیٹھے رہے لیکن وہ کچھ نہ کھائے، مہمان کو پتہ بھی نہیں چلا کہ ہمارا میزبان کھا رہا ہے یا نہیں۔ اس طرح میاں بیوی دونوں نے اپنے آپ کو بھوکا رکھ کر، اپنے بچوں کو بھوکا سلا کر، اپنے مہمان کو اور رسول اللہ کے مہمان کو کھلایا، اس کی مہمان نوازی کی۔ کتنی بڑی مثال ہے مہمان نوازی کی۔ ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، کیا آپ جانتی ہیں کہ ابو طلحہ انصاری کو اور ان کی وفادار بیوی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کارنامے پر کیا ایوارڈ ملا؟ صبح ہوتی ہے، حضرت ابو طلحہ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں فجر کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوتی ہے، آپ نماز کے بعد حضرت ابو طلحہ کو بلاتے ہیں، ابو طلحہ کیا ماجرا ہے، خیریت سے ہو؟ ادھر آؤ، خوشخبری سن لو۔ کیا خوشخبری ہے اللہ کے رسول؟ یہ دیکھو رات میں جو کچھ تم دونوں نے کیا ہے، تم اور تمہاری بیوی نے جو کارنامے انجام دیے ہیں، میرے مہمان کو لے جا کر جس طرح تم نے کھلایا ہے اور اپنے آپ کو بھوکا رکھا ہے، اللہ کو تمہاری یہ ادا بہت پسند آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک آیت اتار دی ہے، سنو، اللہ سورہ حشر میں فرماتا ہے آیت نمبر 9،
ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصہ، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، پریفرنس دیتے ہیں، خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ یہ اللہ نے تمہاری اور تمہاری بیوی کی تعریف کی ہے۔ ولو كان بهم خصاصہ، حالانکہ وہ خود پریشانی میں ہوتے ہیں، مشقت میں ہوتے ہیں، پھر بھی دوسروں کو ترجیح دے کر ان کا پیٹ بھرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خود نہ کھاتے تھے وہ، اوروں کو کھلا دیتے تھے۔ خود نہ کھاتے تھے وہ، اوروں کو کھلا دیتے تھے۔ کتنے اچھے تھے محمد کے گھرانے والے۔ وقت ہو گیا ہے، اس لیے اجازت چاہتا ہوں، اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے انتظار کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔